बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन, हाज़रीन व नाज़रीन, बिलखुसूस इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के स्टूडेंट्स, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। रब्बुल जलाल सारी ज़िंदगी आपको और मुझे दीन इस्लाम पर इस्तिक़ामत अता फ़रमाए और मरते वक्त कलिमा नसीब फ़रमाए। कल अदालत ने एक फ़ैसला किया था इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब की ज़मानत से मुताल्लिक़, लेकिन अभी सुनाया नहीं था, महफूज कर लिया था। आज इंतज़ार था कि वो महफूज फ़ैसला सुनाया जाएगा और इंजीनियर साहब के तो सारे स्टूडेंट्स को ये पक्की उम्मीद थी कि आज इंजीनियर साहब आज़ाद हो जाएंगे और ज़मानत पर घर आ जाएंगे। और वो मुझे भी लगता था, जैसे उनके वकला बता रहे थे, कि हमने भरपूर दलाइल दिए हैं और मुखालिफिन के दलाइल इंतहाई कमज़ोर और जज्बाती जुमलों पर मुश्तमिल थे, जबकि हमारे दलाइल वो भरपूर थे दलाइल के साथ, हवालाजात के साथ और बहुत सारे शवाहिद के साथ। इसलिए वकीलों ने जो बताया था उसके मुताबिक लगता यही था कि अब उनकी ज़मानत हो जाएगी। लेकिन अल्लाह का हुक्म। स्टूडेंट्स, आप परेशान नहीं हो, ये पाकिस्तान है, ऐसे ही चलता है, यहाँ सब कुछ बिकता है। जो दिखता है वो नहीं होता, और जो होता है वो दिखता नहीं। हमारी अदालतें और हमारा निज़ाम अदल खुदा की पनाह। किसी आदमी पर, ये मिर्ज़ा साहब की बात के अलावा वैसे ओवरऑल मैं अदालत की बात कर रहा हूँ, कि किसी आदमी पर झूठा केस अगर डाल दिया गया और उस बंदे को अरेस्ट कर लिया गया, एक तो केस इतना लंबा चलता है, इतना लंबा चलता है कि किसी आदमी को अपनी बेगुनाही साबित करने के लिए आधी जिंदगी चाहिए। 15-20 साल किसी आदमी को जेल के अंदर सड़ना पड़ता है, उसका घर बार बर्बाद होता है, उसके बच्चे यतीमों से भी बदतर जिंदगी गुजारते हैं, उसकी बीवी अपने घर के अंदर शौहर के बगैर बेवा औरत से भी ज्यादा तंग दस्ती की जिंदगी गुजारती है। और 15-20 साल के बाद जब अदालत कहती है कि जुर्म साबित ना होने की वजह से आपको बाइज्जत बरी किया जाता है, तो बंदा सोचता है इससे तो अच्छा था कि आज से 18 साल पहले मुझे फांसी दे दी जाती, मेरी बीवी मेरे बच्चे आज़ाद तो हो जाते। वो घर को कैसे चलाते हैं? एक जिस औरत का शौहर जेल में हो, उसने अपने बच्चे भी पालने हैं, स्कूल भी भेजने हैं, उसने अपनी आमदन का कोई इंतजाम भी करना है और साथ साथ अपने शौहर का केस भी डील करना है। और अदालत के अंदर हर कदम पर पैसा चाहिए। खैर, ये उम्मीद नहीं थी, जिस तरह वकला ने कहा था कि हमने दलाइल भरपूर दिए हैं, लेकिन पाकिस्तान है, पाकिस्तान की अदालतों में कुछ भी हो सकता है। बड़ी बड़ी अदालतें एक फैसला कर देती हैं और वक्त गुजरने के बाद बड़ी अदालत के जज ये बताते हैं कि ये हमने फलां फैसला जो किया था वो अंडर प्रेशर होने की वजह से किया था। बताइए, अगर आपने अंडर प्रेशर होना था, आपको मालूम है आप जिस कुर्सी पर बैठे हुए हैं, आपकी एक जुम्बश कलम से किसी का सर कलम हो सकता है। आप इतनी बड़ी अहम कुर्सी पर बैठे हैं, अगर आपने प्रेशर लेना था तो कुर्सी क्यों ना छोड़ दी? अब बाद में ये बात बताने का क्या फायदा? जब वक्त था तब आप बताते। खैर, पाकिस्तान की अदालतों में ऐसा हो सकता है, इसीलिए तो दुनिया में 120 से भी निचले नंबर पर हमारा अदालती निज़ाम है। यही हालात है। खैर, मुझे ये लगता है कि मिर्ज़ा साहब की जो ज़मानत खारिज हुई है, अब ज़ाहिर है कि इसके नतीजे में उनको कुछ अरसा जेल में मजीद रहना पड़ेगा, केस तो अभी चलेगा। वैसे मुझे लगता है कि मिर्ज़ा साहब को और मौका दिया गया है कि तन्हाई में रहकर अपने इल्म की बुनियाद पर अपना केस मजबूत करें, दलाइल मजीद जमा कर लें, क्योंकि अदालत के अंदर जब केस जाता है तो वहाँ बढ़कें काम नहीं आती, वहाँ जोश काम नहीं आता। जिस तरह मिर्ज़ा साहब के वकीलों ने भी कहा कि मुखालिफिन के पास सिवाय जज्बाती जुमलों के और कुछ नहीं था। तो अदालत के अंदर जज्बाती जुमले काम नहीं आते। अदालत देखती है कि किस आदमी के पास शवाहिद क्या है और उनमें सच्चाई क्या है, गवाह कैसे हैं और उन गवाहों की गवाही काबिल कबूल है कि नहीं है। तो इसलिए मिर्ज़ा मोहम्मद अली साहब जेल में हैं, वहाँ पर और तो कोई काम नहीं, तो कम अज़ कम अपने इस केस की स्टडी अच्छे तरीके से वहाँ पर रहकर करें। और जब अदालत के सामने, बल्कि मैं तो कहता हूँ कि मिर्ज़ा साहब को अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए
کہ جو باتیں وہ ویڈیو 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 میں کھیلتے تھے، کبھی کسی کو جھوٹا کہتے، کبھی کسی کو جھوٹا کہتے، بلکہ مرزا صاحب اور ان کے سارے سٹوڈنٹس کی نگاہ میں میرا خیال ہے کہ پاکستان میں اس وقت سوائے ایک دو تین علماء کے، اور سارے ہی فرقہ پرست ہیں، سارے ہی گمراہ ہیں، سارے ہی جو ہے وہ دین کے مخالف ہیں، سارے ہی چندہ خور ہیں، جن کی دکانیں مرزا صاحب سمجھتے ہیں کہ بند کروا دی ہیں۔ ایسا نہیں ہے۔ پاکستان اور دنیا بھر میں ہر دور میں اہل علم بھی رہے ہیں، خوف خدا والے بھی رہے ہیں، اللہ تعالیٰ سے محبت کرنے والے، رسول اللہ کی اطاعت کرنے والے علماء، خوف خدا رکھنے والے ہمیشہ رہے ہیں، آج بھی ہیں، لیکن ڈھونڈنے والوں کو ملتے ہیں نا۔ تو اس لیے مرزا صاحب کو یہ چاہیے کہ اب ان کو موقع مل گیا ہے، بلکہ موقع دے دیا گیا ہے کہ اپنا کیس جج صاحب کے سامنے بھرپور طریقے سے لڑیں۔ آپ کو یاد ہوگا پچھلے دنوں سپریم کورٹ میں ختم نبوت کے حوالے سے ایک کیس آیا تھا، تو مرزا صاحب بڑی چھلانگیں مار رہے تھے نا کہ مجھے بھی اس کے اندر پیش کیا جائے، مجھے بھی اس میں بلایا جائے، میں بھی دلائل دوں گا۔ تو اس وقت تو ان کو کہا گیا تھا کہ بھائی آپ ذرا رک جائیں، آپ کے دلائل بھی سن لیں گے، ملک جس آزمائش کی طرف جا رہا ہے ہمیں ملک کو اس آزمائش سے ایک دفعہ نکالنے دیں، آپ اپنا لچ بات میں تل لیجئے گا۔ تو اب ان کو لچ تلنے کا موقع دیا جا رہا ہے۔ تو یہ لچ تلنے کی ایک اصطلاح ہوتی ہے، مطلب ان کو موقع فراہم کیا جا رہا ہے کہ آپ اپنے دلائل عدالت کے سامنے رکھیں۔ تو مرزا صاحب پاکستان بھر اور دنیا بھر کے جتنے بھی لوگوں کے بارے میں ان کو تحفظات ہیں وہ عدالت کے سامنے رکھیں اور سرخرو ہو کر باہر آ جائیں۔ تو یہ ان کے لیے بہت اچھا موقع ہے۔ اسٹوڈنٹ جو اس وقت پریشان ہیں، فکر مند ہیں، وہ پریشان نہ ہوں، فکر مند نہ ہوں۔ آج نہیں تو کل ان کی ضمانت ہو جائے گی، وہ آ جائیں گے اور آ کر دوبارہ اپنی اکیڈمی کھولیں گے اور پھر دوبارہ سے ان کے لیکچر ہوں گے۔ لیکن مجھے لگتا ہے کہ اب کی بار مرزا صاحب آئیں گے تو یہ مرزا صاحب وہ مرزا صاحب نہیں ہوں گے جو جیل میں جانے سے پہلے تھے۔ اب جب آئیں گے تو ان کے لہجے میں بھی کچھ امید ہے کہ فرق پڑ چکا ہوگا، ان کی گفتگو میں بھی، ان کے آداب میں بھی شائستگی آ چکی ہوگی، اور ہر بات پر جو بڑوں کو، بزرگوں کو لان تان کرتے ہیں، مجھے لگتا ہے کہ اس کے اندر بھی فرق آ گیا ہوگا اور آنا بھی چاہیے۔ کتنے کتنے بڑے جید علماء کرام جنہوں نے امت پر احسان کیا کہ قرآن و حدیث کو مد نظر رکھتے ہوئے ان سے امت کے لیے مسائل نکال نکال کر قابل عمل راہیں ان کے لیے قرآن و حدیث کی روشنی میں کھول کر دی۔ اور مرزا صاحب کو کسی ایک پر بھی اتفاق نہیں ہے، جس پر دل چاہتا ہے اتنی دریدہ دہانی کے ساتھ بولتے ہیں کہ الامان والحفیظ۔ وہ کہتا ہے نا کہ چے پدی کا شوربہ، ہماری اوقات کیا ہے، ہمارا علم کتنا ہے کہ ہماری اوقات اتنی ہے کہ ہم عربی کا ترجمہ خود نہیں کر سکتے، ترجمے کے لیے ہم دوسروں کے محتاج ہوتے ہیں، اور بات کرتے ہیں امام غزالی پر جا کر، بات اعتراض قائم کرتے ہیں امام اعظم ابو حنیفہ پر، اعتراض قائم کیا جاتا ہے حضور داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ پر۔ ایسا نہیں، یا تو اپنا مبلغ علم اتنا بڑھا لیا جائے کہ آپ کہیں کہ اس روئے زمین پر، اس پلانٹ ارتھ پر اب مجھ سے بڑا کوئی عالم دین نہیں ہے۔ خیر، وہ اپنے بارے میں مرزا صاحب یہی سمجھتے ہیں کہ اس پلانٹ ارتھ پر مجھ سے زیادہ سمجھ رکھنے والا، مجھ سے زیادہ مخلص، مجھ سے زیادہ قرآن اور حدیث کو سمجھنے والا اب دنیا میں کوئی ہے ہی نہیں۔ اور یہی نظریات مرزا صاحب کی پیروی میں ان کے اسٹوڈنٹس بھی رکھتے ہیں۔ تو انشاءاللہ اس پر تو بات آگے چلتی رہے گی۔ آج کی اس ویڈیو کا مقصد اسٹوڈنٹس کے ساتھ اظہار ہمدردی تھا کہ بچوں کوئی بات نہیں، پریشان نہیں ہوں، یہ آ جائیں گے، مرزا صاحب کو ضمانت مل جائے گی اور یہ دوبارہ آپ کے اندر ہوں گے۔ ایسے حالات ہوتے رہتے ہیں، تکالیف آتی رہتی ہیں۔ ویسے بھی آپ تو دعوت حق لے کر اٹھے نا، تو پیارے بچوں جو دعوت حق لے کر اٹھتا ہے تو اس کے راستے میں اس طرح کی تکالیف تو آتی ہیں۔ تو کوئی بات نہیں، ہمت جمع رکھیں اور اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ رکھیں۔ اگر آپ اللہ کریم کی بارگاہ میں آپ سچے ہیں اور آپ کے مرشد کریم مرزا محمد علی انجینئر صاحب سچے ہیں، تو پھر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، جو اتقا ہوتا ہے اللہ کریم کی بارگاہ میں زیادہ عزت والا وہی ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ مرزا انجینئر محمد علی صاحب سمیت
دنیا بھر میں جتنے بھی لوگ مقدمات میں ماخوذ ہیں، مطلوب ہیں، سب کی پریشانیاں دور فرمائے، اور ان کو اللہ تعالیٰ اس مقام تک پہنچائے جس کے وہ اہل ہیں، جس کا وہ حق رکھتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔